अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ताहिरा और ये है मेरा चैनल उर्दू अखबार। आज जुमेरात है और 11 फरवरी है। उम, अभी आप शायद देख रहे होंगे कि ये इस वक्त जो है सुबह हो रही है यहाँ पर और आहिस्ता आहिस्ता रोशनी फैल रही है। सूरज निकलने की तैयारी कर रहा है, बल्कि शायद निकल चुका है लेकिन हमें यहाँ नज़र नहीं आ रहा। आहिस्ता आहिस्ता उभरेगा। बक़ौल अल्लामा इक़बाल के खोल आँख ज़मीं देख, फ़लक देख, फ़ज़ा देख, मशरिक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। तो मैं भी वही कोशिश कर रही हूँ कि आज थोड़ा आसमान साफ़ है तो सूरज नज़र आ सकता है। कुछ ख़बरें हैं, आपको बता देते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इलेक्शन का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया है और 48 सेनेटर्स के इंतख़ाबात के लिए चारों सूबाई असम्बलियों में और कौमी असम्बली में सेनेट इंतख़ाबात के लिए पोलिंग 3 मार्च को होगी। देखिए जी, ऊँट किस करवट बैठता है। अभी तो ऊँट इधर उधर बिलबिलाता फिर रहा है। ये जो इलेक्शन का ऊँट है। आज हम इलेक्शन की बातें नहीं करते, आज हम सियासत की बातें नहीं करते, आज हम कुछ और बातें करते हैं। मैं सोच रही थी मशरिक़ व मग़रिब की बात, मैं सोच रही थी मशरिक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। तो यहाँ मग़रिब की ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ आपने सुना होगा। लोगों को बहुत शिकवे शिकायत हैं यहाँ के बारे में। लेकिन मसला ये है कि ज़िंदगी बहरहाल रहन सहन होता है, एक तरीक़ा होता है हर माशरे का। यहाँ का सेटअप भी कुछ ऐसा ही है। मिसाल के तौर पर अगर आप दोस्तों को बुलाना चाहें तो दोस्तों को आप इतनी आसानी से बुलाएंगे नहीं। बुलाएंगे तो बहुत कुछ सोच के अपने मामूलात के हिसाब से, और दोस्त भी फिर अपने मामूलात के हिसाब से ही तय करेंगे कि उन्होंने आना है या नहीं आना। हमारे मुल्कों में ये मामलात नहीं हैं। दोस्तों को आप किसी भी वक्त बुला सकते हैं, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि दोस्त किसी भी वक्त आ सकते हैं। बहुत से लोगों के लिए दोस्त किसी भी वक्त आ धमकते हैं। ये लफ्ज़ों के हेर फेर से बहुत फ़र्क पड़ता है, आपको पता है ना। तशरीफ़ ला सकते हैं और आ सकते हैं और धमक सकते हैं, इनमें बहुत फ़र्क होता है। कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं उनका इस्तेमाल जो है वो लहजे पे डिपेंड करता है। हमारे अब्बा जब ख़बरें सुन रहे होते थे तो, और हम सब लोग बैठे हुए वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता सरगोशियों में खुसर फुसर कर रहे होते थे अब्बा के डर से, तो हमारे अब्बी कहते थे हम अपने अब्बा को अब्बी। तो हमारे अब्बी कहते थे, बेटे अब आप लोग तशरीफ़ ले जा सकते हैं यहाँ से। उसका मतलब था कि बस अब जो है मामलात हद से तजावुज़ कर सकें, अब आप लोग यहाँ से दफ़ा हो जाएं। उस तशरीफ़ ले जाने का मकसद था कि अब आप यहाँ से दफ़ा हो जाएं। तो तशरीफ़ लाई जाती है, ले जाई नहीं जाती। जब ले जाने के लिए कहा जाए तो मामलात ख़तरनाक होते हैं, मखदूश हो सकते हैं। तशरीफ़ के हिसाब से तशरीफ़ की हैसियत क्या है, और अगर वो कोई बच्चा है तो फिर वो अपनी खैर मनाए। यही सूरत हाल दोस्तों के साथ होती है। यहाँ पे दोस्तों से आप बहुत ज़्यादा बेतकल्लुफ़ नहीं हो सकते। उसको बुलाएंगे और उसको सिर्फ़ एक दफ़ा आप पूछेंगे कि तुम्हें चाय या कॉफ़ी कुछ चाहिए, और अगर दोस्त ने कह दिया कि नहीं तो इसका मतलब है नहीं। हमारे यहाँ नहीं का मतलब होता है कि मुझे एक दफ़ा और पूछो। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, चाय पियोगी? चाय बनाती हूँ तुम्हारे लिए। नहीं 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 नहीं, रहने दो। अरे नहीं, चाय का क्या है? अच्छा फिर बस आधा कप देना, बस रहने दो। अच्छा जनाब, चाय आ गई। उसके साथ दीगर लवाज़मात भी होते हैं जिसमें बिस्किट वग़ैरह, जो कि ऐसी चीज़ें होती हैं वो ज़रूर होती हैं। बिस्किट जो है हमारे घरों में कोई छोड़ता नहीं है, और जो छोड़ता है वो कोई इतने ख़ास बिस्किट नहीं होते। बिस्किटों के साथ मसला ये है कि उनको ऐन वक्त पे मंगवाना पड़ता है, और उसके बाद होता ये है कि जैसे ही मेहमान जाता है तो जो बिस्किट रह जाते हैं उस पे जो है आवाम हमला कर देती है। ये बिलउमूम बिलखुसूस हर जगह ये चलता है। और इसी तरह से दोस्तों के साथ ये मामलात होते हैं कि यहाँ पे जो दोस्त आते हैं उनको आप एक दो समोसा खिला दें तो वो बहुत खुश हो जाते हैं। हमारे यहाँ ये होता है कि लो खाली समोसे रख दिए, मैं इतनी दूर से गई और मोहतरमा ने खाली समोसे बाज़ार से मंगा के मेरे सामने पटक दिए, चाय का एक कप रख दिया। ये भी होता है कि अगर आपने दोस्त को खुशी में, सरशारी में आप भूल गए कि उसको चाय का पूछना है, तो दोस्त खुद ही किचन में चली जाएगी और उसने ये कहना है क्या है, तुम्हारा तो फ्रिज खाली पड़ा है, कुछ तो रखा करो इसमें, तुम कम से कम मुझे चाय बना दो। अच्छा हाँ नहीं सॉरी मैं भूल गई थी। और इसके अलावा ये भी होता है
کہ پھر اس کے بعد گفتگو کا آغاز ہوتا ہے دوست سے. اور کیا ہوا؟ میں بس گئی تھی، میں نے تھوڑی سی شاپنگ کی ہے. ہائے سچی؟ کیا لیا؟ دکھاؤ مجھے. یہ دیکھو یہ کتنا اچھا ہے نا. ہاں ٹھیک ہے. کیا مطلب ٹھیک ہے؟ نہیں مطلب بس مجھے کچھ اتنا اچھا نہیں لگا. آپ نے چاہے کتنی بھی پسند سے خریدا ہو، کتنی بھی محبت سے خریدا ہو، لیکن اگر دوست نے کہہ دیا نا تو آپ کے دل میں گویا کہیں سے ایک چھوٹا موٹا کن کھجورا آ گیا آپ کے دل میں. کیا مطلب اچھا نہیں ہے؟ میں تو اتنی پسند سے لیا. نہیں نہیں اچھا لگے گا، تمہیں نہیں پتہ. اچھا مجھے نہیں پتہ. چلو تمہاری مرضی ہے. کن کھجورا آہستہ آہستہ اپنے پیر گاڑنے لگتا ہے دل میں. دیکھو یہ جو ہے نا، یہ کلر جو ہے نا یہ اس طرح کا ہے، اور مجھے پتہ ہے تمہارا، تم جیسے کپڑے پہنتی ہو. چلو اچھا تمہاری مرضی ہے. اور اسی وقت آپ طے کر لیتے ہیں کہ مجھے یہ واپس کرنا ہے، لیکن دوست کے سامنے تھوڑی سی اپنی انا رکھنے کے لیے. نہیں نہیں تم دیکھنا جب میں یہ بناؤں گی نا تو بڑا پیارا لگے گا یہ. اچھا ہاں تم دیکھ لینا. اچھا اچھا چلو ٹھیک ہے تمہاری مرضی، مجھے نہیں اچھا لگ رہا. جناب کام پکا ہو گیا ہے. دوست کے جاتے ہی آپ کی کوشش ہوگی کہ اگر ٹائم ہے تو اسی وقت آپ اٹھیں اور وہ جو کچھ بھی آپ نے لیا ہے اس کو واپس کرائیں. پاکستان میں واپس کرنے کا رواج نہیں ہے، پاکستان میں اس کے بدلے میں کچھ خریدنے کا رواج ہے. تو جناب آپ واپس نہیں کر سکتے. یہ ہو سکتا ہے کہ دکاندار سے کہیں مجھے کچھ اور دکھا دو، اور اس کچھ اور میں آپ کو مزید کچھ پے کرنا پڑ جائے، لیکن جب تک آپ وہ چیز واپس نہیں کر دیں گے آپ کو سکون نہیں ملے گا، کیونکہ آپ کے دوست کو نہیں پسند. یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہاں پہ آپ کسی دوست کو کچھ دکھائیں اپنی شاپنگ تو اس نے لامحالہ یہ کہتا اوہ اٹس لولی، اٹس سو بیوٹیفل. آپ پوچھیں گے آر یو شور؟ ہاں او یس یس اٹس ریئلی بیوٹیفل. مطلب آپ دوست سے یہ امید نہیں رکھ سکتے کہ وہ آپ کو باز رکھے گا یا باز رکھے گی یا وہ آپ کو صحیح بات بتائے گی، کیونکہ ہر چیز میں یہاں پہ تھوڑا سا ایک ڈسٹنس رکھا جاتا ہے. سوشل ڈسٹنسنگ کے علاوہ بھی دوسری ڈسٹنسنگ بھی، مورل ڈسٹنسنگ بھی رکھی جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بھئی نہیں، دوست کو یہ نہیں کہنا کہ بھئی یہ اچھا نہیں ہے اور یہ بری بات ہو جائے گی. یہاں پہ اگر آپ دوست سے ایک بار سے، اگر آپ کو اس سے دوست سے فون پہ بات کرنی ہے تو پہلے آپ اسے ٹیکسٹ کریں گے. اس کے بعد اگر اس ٹیکسٹ کا جواب آئے گا ہاں یا نہ میں، تو اس حساب سے آپ پھر اگلا قدم اٹھائیں گے. اور 3 دفعہ بیل جائے گی تو آپ فون بند کر دیں گے اگر دوست نے فون نہیں اٹھایا. ہمارے یہاں میری دوست مجھے اکثر و بیشتر کینیڈا سے فون کرتی ہے، مسلسل فون کرتی ہے. 2-3 دفعہ کرے گی، میں نہیں اٹھاؤں گی تو پھر وہ بند کرے گی، اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد پھر کر دے گی. اور یہی حال میرا ہوتا ہے. اور جب فون اٹھا لیا غلطی سے تو آگے سے پہلا کلمہ ہی ہوگا کہاں مر گئی تھی، میں تمہیں کب سے فون کر رہی تھی. اچھا اس کے بعد گفتگو شروع ہو جائے گی، اور گفتگو ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. اور اگر ختم ہوتی ہے اور اگر آپ کہتے ہیں کہ اچھا دیکھو اب مجھے کام کرنا ہے، اچھا ابھی ٹھہر جاؤ نا 2 منٹ ٹھہرو، کیا کام ہے تمہیں؟ میں بھی تو تمہیں فون کر رہی ہوں نا. اچھا چلو میں کچن میں لے جاتی ہوں فون. ہاں کچن میں لے جاؤ، اور کانوں میں تم کھوپے لگا لو نا. وہ جو ہیڈ فون ہوتا ہے یا ہینڈ فری ہوتی ہے اس کو ہم اپنی زبان میں کھوپے بھی کہہ دیتے ہیں. یا ٹوٹی لگا لو نا، تم کانوں میں ٹوٹی لگا لو نا. مزہ آتا ہے اپنے دیسی الفاظ استعمال کرتے ہوئے. کانوں میں ٹوٹی لگا لو. ہاں چلو یہ ٹھیک ہے، کانوں میں ٹوٹی لگا لیتی ہوں. اب بیچ میں برتنوں کا شور ہو رہا ہے. ہے مجھے لگ رہا ہے میں تمہارے گھر میں کسی دیگچی میں پڑی ہوئی ہوں. تم نے میرے کانوں میں برتن رکھنے شروع کر دیے. مطلب اس قسم کی گفتگو ہوتی ہے، اور تب کہیں جا کے تسلی ہوتی ہے. ایک دوسرے کو اچھی طرح ذلیل بھی کیا جاتا ہے، اور ایک دوسرے کا مذاق بھی اڑایا جاتا ہے، ایک دوسرے سے اظہار محبت کم کیا جاتا ہے. لیکن یہ جو مذاق اڑانا ہے، ذلیل کرنا ہے، ذلیل کرنے سے مراد بالکل ہرگز ذلیل کرنا نہیں ہے، بلکہ اپنی رائے کا برملا اظہار کر دینا. تو اچھا اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کھانے پکانے کی بھی گفتگو ہوتی ہے کہ کیا بنا رہی ہو، اور یا یہ کہ کیا بنا لیا ہے. اور اس میں بھی یہ بھی ایک بہت ضروری ٹاپک ہوتا ہے. کچھ ماضی کی باتیں ہوتی ہیں، اور ماضی قریب کی بھی، ماضی بعید کی بھی. ماضی بعید میں وہ دن یاد آتے ہیں جب ہم روزانہ گفتگو میں ایک یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ ہم کتنا مزہ آتا تھا نا، ہم جنازوں پر جاتے تھے، وہ آئس لالی کھاتے تھے،
وہ کتنے مزے کی ہوتی تھی نا اورنج آئس، اور کتنے مزے سے ہم کھاتے ہوئے آتے تھے، اور اکثر یہ بھی ہوتا تھا کہ وہ گر جاتی تھی، اور واقعی ایسا ہوتا تھا کہ وہ گر جاتی تھی، اور گر جاتی تھی نا تو بہت تکلیف ہوتی تھی۔ اسی طرح جو برف کے گولے ہوتے تھے، اگر آپ کو یاد ہو، جب وہ گر جاتے تھے تو زندگی اندھیر ہو جاتی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے ایک قیامت گزر گئی ہم پہ۔ وہ جو برف کا گولا ہاتھ میں، وہ جو ہوتا تھا نا کانا، وہ رہ جاتا تھا، اور دوست کبھی گولے کو دیکھتے تھے، کبھی ہماری شکل دیکھتے تھے جس کے ساتھ یہ سانحہ گزرا ہے، اور ہمدردی ہوتی تھی، لیکن آفر کرنا ذرا مشکل ہوتا تھا اپنا برف کا گولا۔ تو یہ بہت ساری باتیں یاد آتی ہیں، بہت خوبصورت لگتا ہے۔ اور جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آہستہ آہستہ سورج جو ہے وہ نکلنا شروع ہو گیا ہے۔ یہ والا منظر دیکھیے آپ، بہت خوبصورت، آہستہ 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 افق جو ہے وہ سورج کی روشنی سے منور ہونا شروع ہو گیا ہے۔ آج میں آپ سے یہی باتیں کروں گی، اور آج کا یہی میرا جو تھا، میرا دماغ میں یہی باتیں چل رہی تھی۔ میرا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ میں سیاست پہ یا بہت سیریس قسم کی کوئی بات کروں، اور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا، اور میرے اس چینل کا بھی انشاءاللہ آپ سے زندگی رہی تو پھر اگلی ویڈیو میں آپ سے کچھ گفتگو رہے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے۔ اللہ حافظ۔